एरिया 51 से एक अननोन कॉलर ने रेडियो शो होस्ट आर्ट बेल को शो के दौरान कॉल की। कॉल करने वाला शख्स हद से ज़्यादा घबराया हुआ था, जो अपने आप को एरिया 51 का एम्प्लॉय बता रहा था। इस शख्स ने आर्ट बेल को एरिया 51 के मुतल्लिक हैरत अंगेज़ तौर पर चंद राज अभी बताना शुरू ही किए थे कि अचानक सेटेलाइट ट्रांसमिशन बंद हो गई और इस कॉलर से रब्ता टूट गया। लेकिन 7 महीनों के बाद इस शख्स की दोबारा कॉल आई। नाजरीन, हमारी दुनिया तरह तरह की मिस्टीरीज से भरी हुई है। ये मिस्टीरीज कुछ ऐसे वाक़यात, कुछ ऐसे इंसिडेंट या ऐसी डिस्कवरी की वजह से पैदा होती हैं जिन पर यकीन करना इंसानी दिमाग के बस की बात नहीं। और यही वजह है कि आज तक इन मिस्टीरीज़ का कोई सल्यूशन नहीं निकाला जा सका। आज हम 5 ऐसी मिस्टीरीज़ के बारे में जानेंगे जिनको आज तक समझाया नहीं जा सका। वीडियो शुरू करने से पहले मेरे तमाम नए दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी तमाम नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी से पहुंच सकें। चलते हैं वीडियो की जानिब। नंबर 5, यूएसए स्टेट नेवाडा में 7500 किलोमीटर एक ऐसा टॉप सीक्रेट एरिया है जिसको एरिया 51 कहा जाता है। यहाँ अमेरिका की एक एयरफोर्स बेस है। यहाँ पर यूएसए के कई राज छुपे हुए हैं, इसलिए इस पूरे इलाके के आसपास भटकना भी इलीगल है। जिन लोगों को यहाँ किसी काम के लिए लाया जाता है तो इनकी टॉप लेवल पर सिक्योरिटी की जाती है और फिर इसके बाद इनको लास वेगस से एक स्पेशल जहाज़ पर बिठा कर लाया जाता है और इस जहाज़ की खिड़कियों से कुछ बाहर नज़र नहीं आता। इतनी ज़्यादा राजदारी की वजह से लोगों में एरिया 51 के मुतल्लिक कई अफवाहें जन्म लेने लगीं। कई लोगों का मानना है कि यहाँ यूएसए इन यूएफओस पर रिसर्च कर रही है जो माजी में गिरे थे। कुछ थ्योरीज ये भी हैं कि एरिया 51 टाइम ट्रैवल, टेली ट्रांसपोर्टेशन, एलियन और कॉन्टैक्ट और एक्सपेरिमेंट्स किए जा रहे हैं। कुछ लोगों का तो ये भी ख्याल है कि 1969 में चांद पर लैंडिंग की शूटिंग एरिया 51 में की गई थी। ऐसा क्या है एरिया 51 में जो अमेरिका के पिछले 65 सालों से छुपा रहा है? लोगों में एरिया 51 के लिए परेशानी मज़ीद तब बढ़ गई जब 1997 में रेडियो शो होस्ट आर्ट बेल को एक कॉल आई। कॉल करने वाला शख्स हद से ज़्यादा घबराया हुआ था, जो अपने आप को एरिया 51 का एम्प्लॉय बता रहा था। इसने आर्ट बेल को बताया कि इसकी जान को ख़तरा है। अब वो जो कुछ बताने जा रहा था इसको गौर से सुनिए। इसने बताया कि अमेरिकन गवर्नमेंट हमारी दुनिया को बदलने जा रहा है जिसमें हम आज रहते हैं। उसका मज़ीद कहना यह था कि एलियन रियल एग्जिस्ट करते हैं और एरिया 51 यूएसए फोर्स का रिवर्स इंजीनियर करके इन पर रिसर्च की जा रही है। अभी वो शख्स कुछ और बताता। सेटेलाइट ट्रांसमिशन बंद हो गई जिसकी वजह से इस शख्स से रब्ता टूट गया। 7 महीनों के बाद इस शख्स ने दोबारा आर्ट बेल को रेडियो शो के दौरान कॉल की और बताया कि पिछली बारी कॉल फेक थी और इसने एक मजाक किया था। लेकिन अगर पिछली बारी कॉल फेक थी तो वो इतना घबराया हुआ क्यों था? अगर ये सच में नहीं था तो ठीक इसी वक्त सेटेलाइट क्यों बंद हुई? ये स्ट्रेंज कॉल अभी तक एक मिस्ट्री बनी हुई है जिसने एरिया 51 के मुतल्लिक सवाल छोड़ दिए। नंबर 4, ये बात है साल 2003 की जब चिली के अटाकामा डेजर्ट से सिर्फ 5 इंच लंबा एक हाथ के साइज़ का ढांचा मिला। ये ढांचा अटाकामा डेजर्ट की एक वीरान बस्ती में सफ़ेद कपड़े में लिपटा पाया गया, क्योंकि ये सिर्फ 6 इंच का था और इसकी शक्ल इंसानों से काफ़ी हटकर थी। इसलिए ये सोचा जाने लगा कि ये ढांचा किसी ऐसे एलियन का है जो अर्थ पर आकर वापस नहीं लौट पाया। एलियन होने का अनुमान लोगों में तब मज़ीद बढ़ गया जब इनिशियल इन्वेस्टिगेशन से ये मालूम पड़ा कि यह ढांचा किसी 5 से 6 साल के इंसान का है। लेकिन इसकी छोटी सी साइज़ देखकर इस बात पर यकीन करना मुश्किल था कि 5 से 6 साल का इंसान आखिर इतना छोटा कैसे हो सकता है। ढांचा जिसकी तमाम हड्डियां साबित और एक दूसरे से जुड़ी हुई थीं और हत्ता कि इसके दांत भी जुड़े हुए थे। इसको अगले कई सालों तक एलियन ही समझा जाने लगा। लेकिन 2013 में इस पर डॉक्टर की एक टीम ने रिसर्च करना शुरू कर दी। डीएनए और हड्डियों की सैंपल लेने के बाद मालूम पड़ा कि ये ढांचा करीब 40 साल पुराना है
اور یہ کسی ایلین کا نہیں بلکہ ایک انسان کا ہی ڈھانچہ ہے جو شاید اپنے پیدا ہونے سے پہلے ہی کسی وجہ سے مر گیا تھا، لیکن اس کی عمر 6 سال کے انسان جتنی کیسے ہو گئی، یہ ابھی تک ایک مسٹری ہے۔ نمبر 3، نیوگی آئرلینڈ کے جنگلات میں ایک نہیں 4 دفعہ نئی نئی جگہوں پر ایک عجیب جانور نما مخلوق کو دیکھا گیا جو کسی ڈائنوسار جیسا لگتا تھا۔ انڈیپینڈنٹ نیوز پیپر PNG کی خبر کے مطابق دسمبر 11، 1990 کو لیک مری میں کچھ کشتی سواروں نے ایک دیو نما جانور کو لیک مری میں چلتے دیکھا جس کو انہوں نے ڈائنوسار جیسا بیان کیا۔ اس کے اگلے ہی دن ایک چرچ کے پادری نے اپنے ایک ساتھی کے ساتھ جنگل میں ویسا ہی ایک جانور دیکھا۔ انہوں نے بتایا کہ وہ اتنا بڑا تھا جتنا ایک ڈمپ ٹرک ہوتا ہے، جو اپنی دونوں ٹانگوں پر کھڑا ہو کر درخت سے پتے کھا رہا تھا۔ انگلیوں جتنے بڑے تھے۔ ان دونوں واقعات پر کسی نے دھیان نہیں دیا، لیکن پھر 5 سالوں کے بعد وہی جانور نیوگی کے ایسٹرن ایریا پر دیکھا گیا۔ 3 میٹر لمبا، گرے کلر، کتے جیسی شکل اور پونچھ مگرمچھ جیسی بتائی گئی۔ اس خبر نے کئی نیوز ایجنسی کو رپورٹ کرنے پر مجبور کر دیا۔ گاؤں والوں کا ماننا تھا کہ ہم نے اتنا بڑا اور اتنا عجیب جانور آج تک نہیں دیکھا۔ اسی وجہ سے ہم نے بھاگ کر اپنی جان بچائی، اور ایک چشمدید گواہ نے بتایا کہ وہ بہت ہی بدصورت تھا اور اس کا پیٹ 900 لیٹر ٹینک جتنا بڑا تھا۔ پولیس آفیسر کی ایک ٹیم کو M16 کے ساتھ جنگل میں جانور کی تلاش میں بھیجا گیا۔ گورنمنٹ افیشل کا کہنا تھا کہ پولیس کو ایسا کوئی جانور نہیں ملا، لیکن گاؤں والوں کا کہنا یہ تھا کہ پولیس والے اس کو مار کر کسی سیکرٹ جگہ پر لے گئے جہاں اس ڈائنوسار پر ریسرچ کی جا رہی ہے۔ جیسا گاؤں والوں نے اس کا حلیہ بتایا تھا، ویسا ہی ایک ڈائنوسار ایگواناڈون کے نام سے جانا جاتا تھا۔ یہ پلانٹ کھانے والا جانور 6 سے 8 ٹن وزنی اور 15 فٹ لمبا ہوا کرتا تھا، لیکن اس واقعے کی اصل حقیقت آج تک ایک مسٹری بنی ہوئی ہے۔ نمبر 2، کچھ لوگوں کے لیے یہ جہنم کا دروازہ ہے، لیکن سائنسدان اس کو کریٹر کہتے ہیں۔ نام چاہے اس کا کچھ بھی ہو، لیکن اس بات میں کوئی شک نہیں کہ یہ کریٹر دن بدن بڑا ہوتا جا رہا ہے۔ رشیا میں واقع بیٹا گائے کا کریٹر ایسٹرن سائڈ میں موجود ہے، جو دنیا کا سب سے بڑا کریٹر ہے۔ اس کی خاص بات یہ ہے کہ یہ اپنے آپ ہر سال 30 میٹر بڑا ہو جاتا ہے۔ فی الحال اس کی لمبائی 1 کلومیٹر اور گہرائی 282 فیٹ ہے، لیکن سیٹلائٹ امیج کے ذریعے یہ دیکھا گیا ہے کہ 1991 میں یہ آدھے کلومیٹر جتنا تھا، اور پھر بڑھتے بڑھتے 2013 میں اس کی لمبائی 0.56 کلومیٹر ہو گئی، یا پھر 560 میٹر تک ریکارڈ کی گئی۔ لوگوں کا ماننا ہے کہ اس کریٹر میں عجیب و غریب آوازیں سنائی دیتی ہیں، جیسا کہ کچھ غلط ہونے والا ہے۔ لیکن سائنسدانوں کا یہ ماننا ہے کہ گلوبل وارمنگ کی وجہ سے ارتھ کا یہ حصہ میلٹ ہو رہا ہے، جو پچھلے لاکھوں سالوں سے فروزن کنڈیشن میں تھا۔ آج بھی اس کریٹر کو بڑی خوف سے دیکھا جاتا ہے۔ اور اب آتے ہیں مسٹری نمبر 1۔ 1920 میں ایک کمرشل جہاز پیرو کے اوپر سے گزر رہا تھا۔ تبھی پائلٹ نے زمین پر عجیب و غریب فگر بنی ہوئی دیکھیں۔ یہ فگر زمین کے اتنے بڑے ایریا پر پھیلی ہوئی تھی کہ ان کا زمین پر رہ کر اندازہ لگانا مشکل نہیں بلکہ ناممکن تھا۔ نازکا لائنز کے نام سے پہچانی جانے والی یہ فگرز پیرو کے 200 میل ایریا میں پھیلی ہوئی ہیں۔ کچھ پہاڑوں کے اوپر بنی ہیں، کچھ کو فلیٹ سرفیس کے اوپر دیکھا جا سکتا ہے۔ جیومیٹری شیپ سے لے کر جانوروں اور پرندوں کے سکیچز بھی دیکھنے کو ملتے ہیں، جن میں سے کئی فٹ بال فیلڈ جتنے بڑے ہیں۔ ابھی تک ٹوٹل 24 شیپس اس ایریا سے ڈھونڈی جا چکی ہیں، اور شاید کئی ابھی تک ہماری نظروں سے اوجھل ہیں۔ آرکیولوجسٹ کا ماننا ہے کہ ان میں سے کئی سکیچز کو 2500 سال پہلے بنایا گیا تھا، لیکن ان کو بنانے کا مقصد کیا تھا، یہ ابھی تک کسی کو بھی صحیح سے معلوم نہیں ہے۔ اور حیران کرنے والی بات یہ ہے کہ اتنے پرانے سکیچز آج تک مٹ نہیں پائے۔
ایک سویڈش رائٹر نے اپنی ایک کتاب میں لکھا ہے کہ ہزاروں سال پہلے یہ لینڈنگ سائٹ ہوا کرتی تھی جن کو یہاں رہنے والے لوگ ایلین گوڈ مانا کرتے تھے، لیکن کئی آرکیولوجسٹ ان کے دعووں کو ماننے سے انکار کرتے تھے۔ ان کا ماننا ہے کہ قدیم دور میں یہ سکیچز یہاں پر رہنے والے لوگوں کے رسم و رواج سے جڑا ہے۔ یہ لینڈنگ پیڈ یا رسم و رواج کا ایک بات تو کلیئر ہے کہ نازکا لائن نے آج تک سب کو حیرت میں ڈال رکھا ہے۔